بھی میں خطاب کر رہے ہیں اپنے وقت میں سے، پروفیشنل وقت میں سے، بھون صاحب یو اور سمبڈی ہو از ایکسپرٹ ان کرمنل لا سجیسٹ کہ کرمنل لا میں جو میرے لیے ایک نیا کانسیپٹ ہے، اے ڈی آر کیسے ہو سکتی ہے، اس کی قانون میں کہاں گنجائش ہے، کس طرح سے ہو سکتی ہے، آج سے